या के माथे का ताज ज़हरा, वफा परस्ती की लाज ज़हरा, मकाम खूने हुसैन ये है, करेगी जन्नत पे राज ज़हरा। किसी की बेटी को ना मिलेगा, मिला है तुझको जो राज ज़हरा, जो होगी तेरे कदम की मट्टी, मुती के सर का है ताज ज़हरा, जो तेरे शोहर से बुग़्ज़ रखे, मरीज है ला इलाज ज़हरा। जिन्होंने अली दे नाल प्यार है मोहब्बत नाल बोलो। खुद अपनी आप देख लो, पहचान अली है। सुभान अल्लाह आवेगी तो फिर बोलांगे। बोलना शायद इमरान आती साहब जी सुभान अल्लाह। तुसी स्टेज तो बोलोगे तो फिर नाल वाले भी बोलना। खुद अपनी आप देख लो, पहचान अली है, आला है जिसकी शान वो ज़ीशान है। आका ने उन्हें दीन का हर बाब सिखाया, हिजरत की रात उनको ही बिस्तर पे लिटाया। कितना अजीम देख लो, ईमान अली है। जिन्होंने अली नाल प्यारे हो बोलो। ऐ में खामखा मनु भी शक होएगा, किसी और नो भी शक होएगा। बोलो खुद अपनी आप देख लो, पहचान खुद अपनी आप देख लो, पहचान अली है। आला है जिसकी शान वो ज़ीशान अली है। आका ने उन्हें दीन का हर बाब सिखाया, हिजरत की रात उनको ही बिस्तर पे लिटाया। कितना अजीम देख लो, ईमान अली। ओ कहंदा है मैं बहुता मनदा, मैं क्या तू किवें मनदा है? तवज्जो है। मैं क्या तू किवें मनदा है? कहंदा मन कुन तो मौला अली अली, काबे का गौहर अली अली, ज़हरा का शोहर अली अली। मैं क्या फिर सुन, है पीर हमारा अली अली, है पीर हमारा अली अली, है जान से प्यारा अली अली, है रोशन तारा अली अली। खैबर को मारा अली अली, खैबर को उखाड़ा अली अली, मरहब को मारा अली अली। तौहीद कदाई अली अली, तौहीद सिखाई अली अली, हक का राही अली अली, आका का सिपाही अली अली, सिद्दीक का भाई अली अली। आज नहीं मेरे नाल बोलोगे। है पीर हमारा, हाथ चुक के कह, है पीर हमारा अली जिदा पीरे ओ बोले, है पीर हमारा, है रोशन तारा, है रोशन तारा, दी को है निखारा, काबे को निखारा। तौहीद सिखाई, तौहीद कदाई, हक का राही, आका का सिपाही, सिद्दीक का भाई, सिद्दीक का भाई, फारूक का भाई, उस्मान का भाई, मुआविया का भाई, मुआविया का भाई, है कीमती जौहर, काबे का गौहर, ज़हरा का शौहर, आयशा का बेटा। ज़हरा का शौहर, ज़हरा का शौहर, आयशा का बेटा, आयशा का बेटा है बाब इल्म का। जब लब को खोले फिर मोती रोले, फिर मोती रोले, हर दिल ये बोले, है कुफर पे भारी कुरान का कारी। हुण वेखना केड़ा नहीं बोलदा, मिली हमको खबर है, मिली हमको खबर है, वो एक बशर है, अल्लाह का बंदा, अल्लाह का बंदा है, रब का मंगता। तवज्जो है। अली दे दुश्मन थे, बोल बोल बोल, अली दे दुश्मन थे, अली दे दुश्मन थे। जेड़ा होली बोलेगा ओ होएगा। अली दे दुश्मन थे, फातिमा दे दुश्मन थे, हुसैन दे दुश्मन थे, हसन दे दुश्मन थे, सिद्दीक दे दुश्मन थे, फारूक दे दुश्मन थे, उस्मान दे दुश्मन थे, मुआविया दे दुश्मन थे, आयशा दे दुश्मन थे। सुभान अल्लाह, वाजिबा वाजिबा कैसा, सुभान अल्लाह, नारा तकबीर। माशाअल्लाह। कोई चक्कर तो नहीं आया? आया है तो आया, कईयां नू आया है। खुद अपनी आप देख लो, पहचान अली है।
بول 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 جویں منن دا حق ہے ان من خود اپنی آپ دیکھ لو پہچان علی ہے آلہ ہے جس کی شان وہ ذیشان علی ہے آقا نے انہیں دین کا ہر باب سکھایا ہجرت کی رات ان کو ہی بستر پہ لٹایا ہجرت کی رات جب توجہ ہوئے تھے میں کوئی جملہ کما اور جو ہے آقا نے فرمایا علی ہجرت کی رات میرے بستر پہ سو جا میرے بستر پہ توجہ میرے بستر پہ سو جا حضرت علی سو گئے حضرت علی سو گئے بڑا مقام حضرت علی کا نبوت کے بستر پہ سوئے نبوت کے بستر پہ سوئے بڑا مقام حضرت علی کا لیکن میں نے ہاتھ باندھ کے حضرت علی کی خدمت میں ایک سوال کیا علی المرتضیٰ جی آپ کیوں سوئے آپ شیر خدا باہر دشمن آپ شیر خدا باہر دشمن آپ صاحب ذوالفقار باہر ننگی تلواریں والے آپ کو ساتھ جانا چاہیے تھا آپ رسول اللہ کو چھوڑ کر آتے مجھے علی جواب دیتے ہیں مجھ سے نہ پوچھ جس نے سلا دیا اس سے پوچھ میں نے کہا مولا تجھ سے پوچھتا ہوں علی کو کیوں سلایا علی کو کیوں سلایا اللہ باہر دشمن تھے علی شیر خدا اللہ باہر تلواریں تھیں علی تلوار والے اللہ باہر دشمن تھے مولا مشکل تھی مولا مشکل تھی کیوں سلایا اللہ جواب دیتے ہیں میں نے اسی لیے تو سلایا کہ مشکل تھی نہیں سمجھے میں نے اسی لیے تو سلایا کہ مشکل تھی کوئی یہ نہ کہے علی نے مشکل سے نکالا میں نے علی کو سلا کر ساری کائنات کو بتلا دیا کائنات والو ہوشیار کائنات والو خبردار مشکل کشا میں اللہ حاجت روا میں اللہ داتا میں اللہ دستگیر میں اللہ غوث اعظم میں اللہ جس نے علی کو سلا دیا نبی کو بچا لیا صدیق تک پہنچا دیا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان رسالت عظمت مصطفیٰ شان صحابہ عظمت صحابہ خلافت راشدہ خلافت راشدہ خلافت راشدہ علی معاویہ کے دشمن پہ معاویہ کے دشمن پہ عمر کے دشمن پہ نعرہ تکبیر حق نواز تھنگوی حق نواز تھنگوی نعرہ تکبیر حضرت علی کا بڑا مقام لیکن مان ایسے جو اللہ نے مقام دیا ہے بولو نا اللہ نے جو مقام دیا ہے صدیق کو ایسے مان جو اللہ نے مقام دیا ہے فاروق کو ایسے مان توجہ ہے میری جانب کونی توجہ ہے اللہ کہتے ہیں میں نے اسی لیے تو سلا دیا کہ مشکل تھی توجہ اور محبوب کو کہا میرے محبوب چل صدیق کے دروازے پر بول چل صدیق کے دروازے پر میں نے یہاں پھر ایک سوال کیا اپنے مولا سے اللہ ساری کائنات مصطفیٰ کے دروازے پر تو آج کی رات بھی صدیق کو حکم دیا ہوتا صدیق چل محبوب کے دروازے پر محبوب کو ساتھ لے کے غار ثور کی طرف بڑھ اللہ جواب دیتے ہیں مجھے پتا تھا جس نے کہنا تھا نا کہ علی نے مشکل سے نکالا اسی نے یہ بھی کہنا تھا کہ علی کے ساتھ جا رہے تھے صدیق نے زبردستی کی میں برداشت نہیں کر سکتا تھا میں نے اس لیے مصطفیٰ کو کہا مصطفیٰ چل صدیق کے دروازے پر ہائے ہائے توجہ ہے خود اپنی آپ دیکھ لو پہچان علی ہے مرحب سے پوچھ ان کی عظمت ہے نرالی اصحاب محمد سے میرا مصرع ضائع نہ جائے بڑا دکھ ہوئے گا
اور تانوں بڑا مہنگا پے گا اگر تسی ضائع کیتا. مرحب سے پوچھ ان کی عظمت ہے نرالی, اصحاب محمد سے الفت بھی مثالی, صدیق ہے برحق یہ فرمان علی ہے, صدیق ہے برحق. علی صدیق کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں, صدیق ہے برحق یہ فرمان علی ہے, خود اپنی آپ دیکھ لو پہچان علی ہے.